صوفی بزرگ میاں محمد میر المعروف میاں میر کے 395 عرس کی تقریبات کی تیاریاں۔ عرس سے قبل دربار کو عرق گلاب سے غسل دیا گیا اور چادر پوشی کی گئی۔ غسل کی تقریب میں وزیر برائے مذہبی امور صاحبزادہ سعید سید الحسن شاہ، مفتی اقبال کھرل، چیئرمین مذہبی امور کمیٹی محمد اکرم، فلم سٹار افضل خان اور دیگر نے شرکت کی۔ صاحبزادہ سید سید الحسن شاہ نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کی۔ صاحبزادہ سید سعید الحسن شاہ کا کہنا تھا کہ اولیاء اکرام کی تعلیمات ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ یہ 395 عرس مبارک کی تقریب کا جو آغاز ہو رہا ہے، تو آج بھی ایسے ہی جیسے ان کی ظاہری حیات میں لوگ مستفیض ہوتے تھے، اور 350-400 سال کے بعد بھی ویسا ہی سلسلہ ہے۔ اس موقع پر اداکار افضل خان جان ریمبو کا کہنا تھا کہ یہاں آ کر روحانی سلوک ملتا ہے۔ الحمدللہ آج مجھے اللہ نے سعادت دی کہ میں ان کے غسل پہ آیا۔ صاحب مزار کی اجازت کے بغیر کوئی نہیں آ سکتا، تو آج ماشاءاللہ ہم نے ساری چادریں اپنے ہاتھوں سے اتاریں، غسل دیا، میرے لیے بڑی سعادت ہے اور اللہ کا خاص کرم ہے جی، خود کوئی کچھ نہیں آ سکتا۔ اور ان کا میسج یہی ہے، انہوں نے ساری زندگی اللہ کی راہ میں صرف کی ہے، اپنی اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، سونا، بات کرنا، ایک ایک چیز انہوں نے سنت نبوی پہ گزاری ہے بزرگان دین نے، تو یہی علم دے کے گئے ہیں، یہی ہمیں سبق دے کے گئے ہیں۔ عرس کی تقریبات 7 ربیع الاول کو چراغا سے شروع ہوں گی۔ کیمرہ مین محمد شہباز کے ساتھ اویس ورک، لاہور نیوز۔